बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वज़ीराबाद में साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के कंटेनर पर फायरिंग के वक़ूआ से कौन सियासी फ़ायदा उठा रहा है, कौन इस वक़ूआ को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है, कौन है जो कानून को रास्ता बनाने नहीं दे रहा, कौन कानून के रास्ते में रुकावट बना हुआ है, और फिर FIR के अंदराज में ताख़ीर और मकतूल मुअज़्ज़म गोंदल की तदफीन जो है उसने भी कई एक सवालात खड़े कर दिए हैं और जो इस वक़ूआ है इसकी कानूनी हैसियत को मुतासर किया है। और फिर इमरान खान के मेडिको लीगल की हैसियत जो है वो भी मशकूक हो गई है। और धमकियाँ चमकियाँ, जलाओ घराओ, वो तो इमरान खान यही शायद चाह रहे थे और यही हुआ। और फिर जो मुल्ज़िम है उसके इकबाली बयान को अहमियत क्यों नहीं दी जा रही, इमरान खान साहब को इससे क्या तकलीफ़ है, बहुत सारे सवालात हैं जो आपके साथ डिस्कस करेंगे। पहले हम FIR की तरफ आते हैं। जो DPO गुजरात हैं सैयद गजनफर अली शाह साहब, वो आज कोई 7 साढ़े 7 बजे के करीब ये फरमा रहे थे कि जनाब कोई दरख्वास्त ही नहीं आई, दरख्वास्त आएगी तो FIR दर्ज करेंगे ना, ये उन्होंने फरमाया है। और ये सबको पता है, जो भी कानून को समझते हैं, कि FIR के लिए जो मुद्दई है उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि मकतूल या उसके वर्सा हों या फिर कोई मुतासरा फरीक हो। FIR कोई बंदा भी दर्ज करवा सकता है, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि FIR मुतलका SHO दर्ज करवा सकता था। वहाँ मौजूद कोई भी पुलिस एहलकार जो है वो FIR दर्ज करवा सकता है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। और फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट उसी वक्त दर्ज करवाई जाती है, बयान की जाती है मुतलका थाने में कि जनाब ये हुआ है, ये वाक़या हुआ है। ये सीधी सीधी FIR थी, जनाब फायरिंग हुई है, एक बंदा मौके से गिरफ्तार हुआ है। बाकी जिसमें शक का या शुबे का इज़हार करना था, जो प्लानिंग थी, इमाम जो रखने थे, जो भी करना था, अगर पुलिस करती वो तो सीधा सीधा वक़ूआ के मुताबिक करती। और खान साहब जो हैं वो 3 बंदों को इसमें फंसाना चाह रहे हैं। एक तो वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नाम ले रहे हैं, दूसरे वो राना सनाउल्लाह जो वज़ीर दाखिला हैं उनका नाम ले रहे हैं, तीसरे वो जो DGC हैं ISI के फैसल नसीर साहब, उनका नाम ले रहे हैं कि जनाब ये 3 बंदे मेरे मुल्ज़िम हैं। और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है खान साहब ने, उसमें खान साहब ने ये फरमाया है कि जनाब वो एक बंदा नहीं था, 2 बंदे थे। एक ने साइड से फायरिंग की है, साइड में था, और एक ने सामने से फायरिंग की है, ये खान साहब कह रहे हैं। वायरल लिस्ट में आगे जाके हम मज़ीद भी बात करेंगे। FIR अगर डिले हो जाए तो वो कमज़ोर हो जाता है केस, ये कानून कहता है, मैं नहीं कह रहा। ये जो फौजदारी कवानीन है वो ये कहते हैं कि अगर डिले हो FIR में, या आफ्टर थाट हो, या सोच समझ के साथ, मशवरे के साथ वो FIR दर्ज करवाई गई हो, तो फिर जो लोगों को, जिन लोगों को फंसाया जाता है या जो मुल्ज़िम होते हैं, उस फ़ायदा उनका होता है FIR में। आपने देखा होगा कि इवन ये कि अगर 2 घंटे या 3 घंटे भी डिले हो, फिर भी उसका फ़ायदा मुल्ज़िमों को होता है कि जनाब ये 2 घंटे कहाँ रहे। थाने का फासला लिखा होता है कि वक़ूआ से थाने का कितना फासला है। बहुत सारे मुकदमात मैंने ऐसे देखे हैं कि अदालत ने कहा कि जनाब 8 घंटे तख़ीर से ये FIR दर्ज हुई है, जबकि थाने का फासला जो है 1.5 किलोमीटर था। 20 मिनट में, 25 मिनट में, आधे घंटे में वो वहाँ पहुँच सकते थे। ये आफ्टर थाट है, बाद में सोच विचार करके ये FIR दर्ज करवाई गई है। और खान साहब की जो FIR है ये 8 साढ़े 8 बजे तक दर्ज नहीं हुई थी। और इसमें जो DPO साहब फरमा रहे हैं, DPO साहब मुझसे ज़्यादा मेरे ख्याल कानून को समझते होंगे, क्योंकि उनके अंडर पता नहीं कितने थाने हैं और हर थाने में कितनी FIR दर्ज होती हैं। ये ज़रूरी नहीं कोई मुद्दई सामने आए। अब कोई ज़ुबैर नियाज़ी साहब सामने आए हैं, उन्होंने खान साहब का जो बयान है उसकी रोशनी में एक मुतलका थाने में दरख्वास्त दे दी है कि जनाब ये हुआ है वहाँ, मैं नहीं शाहिद हूँ, मैं इमरान खान नियाज़ी का करीबी अजीज़ हूँ और मैंने ये वक़ूआ होते देखा। और फिर फैसिलिटेटर, सहूलतकार, जो भी इमरान खान जिन लोगों के नाम शाम ले रहे हैं, उन सब के ख़िलाफ़। और इतला, आखिरी इतला जो थी
وہ یہ تھی کہ وہ انہوں نے کہا جناب وہ ٹھیک ہے درخواست دے دے کیونکہ بجلی گئی ہوئی ہے، پھر آپ کو رسید دیتے ہیں، یعنی مقدمہ درج نہیں ہوا اس درخواست پر بھی۔ اور ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ جو وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کے چودھری پرویز الہی، وہ یہ چاہتے ہیں، 2 ملاقاتیں ان کی عمران خان سے ہو چکی ہوئی ہیں، ان کی یہ خواہش ہے کہ قانون کے مطابق قانون کو راستہ بنانے دیا جائے، جو ملزم پکڑا گیا ہے اگر اس کے ساتھی ہیں اور تو وہ تفتیش میں بتا دے گا، وہ تو طوطے کی طرح بول رہا ہے، وہ تو کوئی چیز چھپا ہی نہیں رہا، وہ سیدھا سیدھا کہہ رہا ہے جناب یہ 14ویں صدی کا اپنے آپ کو نبی کے طور پہ پیش کر رہا تھا، نبی بننے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر میوزک کی بات اس نے کی ہے کہ جناب میوزک اذان کے وقت میوزک چل رہا تھا، پھر اس کی اہلیہ کا بیان بھی سامنے آیا ہے کہ یہ مجھے ہاسپٹل لے کے جا رہا تھا تو راستے میں کیمپ لگا ہوا تھا تو یہ گانے چل رہے تھے وہاں پہ، تو اس نے برا منایا۔ ان کے محلے دار کہتے ہیں کہ ایک سکول میں تقریب تھی اور اذان کے وقت وہاں گانے شانے چل رہے تھے، اس وقت بھی اس نے ان کو منع کیا تھا، ہلکا پھلکا کوئی تلخی کا واقعہ وہ پیش آیا تھا۔ تو یہ ایک طرح سے مذہبی اس کے حوالے، اس میں جو اس کے جو ویڈیو ہے آڈیو، اس کا جو موبائل ہے اس سے جو ویڈیوز وغیرہ علماء کے نکلے ہیں اور وہ ان کی جو ویڈیوز وغیرہ ہوتی ہیں تقریریں کلپس وغیرہ، ڈاکٹر سرار کا بھی سنا ہے کلپ نکلا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہودی جو ہیں وہ عمران خان کو انہوں نے پاکستان میں لانچ کیا ہے، اس طرح کی باتیں ان میں ہیں، جیسے ذہن سازی ہو جاتی ہے، جیسے عمران خان ذہن سازی کر رہے ہیں اپنے بندوں کی، اسی طرح اس نے کوئی سوشل میڈیا سے یا کہیں سے بھی، لیکن وہ کہہ رہا ہے بار بار، جو نوید اس کا نام ہے ملزم کا، کہ میں اکیلا ہوں، میری اپنی پلاننگ تھی، یہ میں نے وکاس سے ریوالور 20,000 روپے میں خریدا تھا اور وکاس کو گرفتار کر لیا گیا۔ وکاس کے ساتھ ساجد بٹ نام کا ایک بندہ بھی گرفتار ہوا ہے کہ جناب انہوں نے گولیاں چولیاں اور اسلحہ اس کو بیچا، یہ کہتے ہیں میں نے خریدا ہے ان سے۔ اب دیکھ لے گی پولیس کہ جناب وہ اس میں ملوث ہیں، اس سازش میں نہیں ہیں، یا صرف انہوں نے اسلحہ فراہم کیا، جو وہ نجائز اسلحہ تھا اس میں وہ نمبر شمبر لکھا ہوتا ہے، جب جو ریوالور ہوتا ہے یا پسٹل ہوتا ہے یا اسلحہ ہوتا ہے وہ نمبر شمبر اس پہ نہیں ہے، وہ در شرے کا ہوگا جہاں سے بھی بنا ہوگا اس میں نمبر شمبر نہیں، وہ نجائز، لائسنس تو تھا ہی نہیں اس کا۔ یہ ایف آئی آر کے اندراج میں تاخیر جو ہے اس سے کیس خراب ہو رہا ہے۔ اور پھر عمران خان کا جو میڈیکل لیگل ہوا ہے اصولی طور پہ تو سرکاری ہاسپٹل سے ہونا چاہیے تھا، یا پھر مجسٹریٹ کی اجازت سے یہ اپنے وہاں کرواتے، وہاں پہ شوکت خانہ میں۔ یہ انہوں نے سیدھا پہلے علاج کروایا، آپریشن ہوا، پھر جناح اسپتال کی ایک ٹیم بلوائی، ظاہرہ پنجاب میں حکومت ان کی ہے، پریشر ڈالا اس پہ، جاؤ جی جا کے دیکھو خان صاحب نے، وہاں جو ڈاکٹر فیصل ہیں ان کے شوکت خانہ والے، انہوں نے جو بتایا اس کے مطابق جب انہوں نے جمع تفریقیں کر دی اور کہا جناب یہی ہوا ہے، یہ میڈیکل لیگل سرٹیفکیٹ جاری کر دیا، اور اس کی بنیاد پہ ظاہر اگر یہ سارا کچھ وقوع کے جو اکٹھے کٹھے کر کے شواہد جو ہے اس کی بنیاد پہ ایف آئی آر درج کی جائے، وہ اس کی اہمیت نہیں رہتی، وہ یہ بریت کا کیس بن جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیے جو کنٹینر وہاں کھڑا ہوا تھا، کل فائرنگ کے بعد اس کو ہٹا لیا گیا، وہاں آج کو 10-11 بجے دوبارہ وہاں لا کے کھڑا کر دیا گیا، یعنی وقوع کا نقشہ ہی درست نہیں رہنے دیا گیا۔ اور پھر جو سرچ آپریشن تھا اور جو شواہد اکٹھے کرنے تھے وہ جی رات پڑ گئی ہے، اندھیرا ہو گیا، صبح کریں گے، یعنی کہ اس میں بھی کوئی 8-10-12 گھنٹے کا گیپ آ رہا ہے۔ اور جو چھتیں ہیں آپ کہہ رہے ہیں جناب وہاں ایک پرانی سی بلڈنگ ہے جو جس کے آگے درخت ہیں، اس چھت کے بھی اوپر بھی کوئی بندہ ہو سکتا تھا، وہ بھی جا کے دیکھتے ہیں وہاں کھول تو نہیں، وہ بھائی 8 گھنٹے بعد وہاں کیا ہونا ہے اگر ہے تو۔ خان صاحب کہہ رہے ہیں 2 بندے تھے، ایک نے سائڈ سے فائرنگ کی اور ایک نے سامنے سے فائرنگ کی خان صاحب کے بقول، تو وہ شواہد غائب ہو گئے۔ آپ کو یاد ہوگا جب بینظیر بھٹو کی شہادت کا واقعہ ہوا ہے تو جو وہاں سے جو جائے وقوع دلوا دیا گیا تھا، تو وہ پھر متعلقہ جو پولیس افسر تھے نا جنہوں نے دلوایا تھا وہ گرفتار ہوئے تھے باقاعدہ، اور یہاں جو ہے یہ کنٹینر ہٹا کے ادھر لے کے جا رہے ہیں، پھر کنٹینروں کو واپس لا رہے ہیں، نقشہ ہی بدل رہا ہے، اور وہ جو کھول شول ہیں وہ بھی وہ کہتے ہیں جناب 12 کھول ملے ہیں، 9 جو ہیں وہ 9mm جو پسٹل تھا اس کے ہیں، 3 جو وہ ہیں جو خان صاحب کے بندوں نے
فائر کیا ہے خودکار ہتھیاروں کے ساتھ۔ اب وہ جو مقتول ہے، جو شہید ہوا ہے اس واقعے میں، وہ معظم گوندل، وہ ان کو کل تک کی یہ اطلاع تھی، بلکہ آج دوپہر تک کی، کہ جو ڈاکٹرز تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ایف آئی آر درج کیے بغیر ہم پوسٹ مارٹم نہیں کر سکتے۔ یہ بات ان کی ٹھیک ہے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر پوسٹ مارٹم پہلے ہو جائے تو ایف آئی آر میں اس جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس کے مطابق وہ درج کی جاتی ہے، کہ وہاں اگر فرض کریں کہ وہاں یہ کہتے ہیں جناب اس کے سر میں دائیں طرف سے، ایف آئی آر یہ کہہ رہی ہے کہ جناب سر میں دائیں طرف سے اس کے گولی لگی، ایف آئی آر یہ بتا رہی ہے، لیکن پوسٹ مارٹم میں پتہ لگا نہیں جناب اس کی تو گردن میں گولی لگی ہوئی ہے۔ پھر اگر پوسٹ مارٹم کے بعد ایف آئی آر درج ہوتی ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ کو سامنے رکھ کے، تو یہ اللیگل ہے، غیر قانونی کام ہے، اور ان کو دفنا بھی دیا گیا ہے۔ وہ نانگا والا قبرستان ہے، وہاں ان کا نماز جنازہ ہوا ہے، اور ڈی سی وغیرہ بھی شریک ہوئے ہیں اس میں، سرکاری مشینری بھی، سرکاری کام بھی، تو ان کو وہاں وہ سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ اور یہ جو اگر پوسٹ مارٹم نہیں ہوا، یہ تو اور ایک سوال پیدا ہوتا ہے، یہ تو اور گمبھیر بات ہے کہ کیا جو مقتول ہے معظم، وہ ملزم کی گولی سے جہاں بحق ہوا ہے، یا خان صاحب کے جو گارڈز ہیں انہوں نے جو فائرنگ کی ہے، جس کے اندر 3 کھول ملے ہیں، ان کی فائرنگ سے اس کی جان گئی ہے؟ تو یہ تو پوسٹ مارٹم سے پتہ چلنا تھا جناب، جو ان کے اندر بلٹ ہے یا گولی ہے، اس کا سکہ جو ہے وہ کس نوعیت کا ہے، کس ہتھیار سے وہ جہاں بحق ہوئے ہیں۔ تو پھر ان کو جلدی جلدی پوسٹ مارٹم کے بغیر، اگر پوسٹ مارٹم نہیں ہوا تو دفنانے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ یہ کس کو بچانے کے لیے کہ وہ جو گارڈز تھے، گارڈز نے کس پہ فائرنگ کی، ان کے سامنے کون تھا، انہوں نے کس کو دیکھا، کس طرح فائرنگ ہوئی؟ بہت سارے سوالات ہیں جو جن کا کھرا جو ہے وہ معظم والا جو معاملہ ہے وہ تو خان صاحب یا اس کے گارڈز کی طرف جاتا ہے۔ گارڈز کیا ان کے وہ اندھا دھند فائرنگ کر رہے تھے؟ جوابی کس پہ فائرنگ کر رہے تھے وہ؟ اور کل تک یہ کہا جا رہا تھا کہ خان صاحب کی ٹانگ میں گولیاں لگی ہیں، 2 لگی ہیں، 3 لگی ہیں، یا کوئی ذرات ہیں جو خان صاحب کی ٹانگ میں تھے وہ سارے نکال دیے گئے ہیں۔ آج میڈیکو لیگل کے بعد ایک نئی کہانی سامنے آ گئی ہے کہ جناب خان صاحب کی جو ہڈی ہے وہ فریکچر ہو گئی ہے، اور گولی جو ہے وہ ان کی جو شریان تک پہنچ گئی تھی، اگر تھوڑی سی آگے چلی جاتی تو خون ہی بند نہیں ہونا تھا، زندگی خطرے میں پڑ جانی تھی۔ اب خان صاحب کی جو ٹانگ ہے، کل تک جو ہے وہ ٹانگ میں ایسا مسئلہ نہیں تھا کہ فریکچر ہو گئی ہو، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ گولی نے جو ہڈی ہے اس کو نقصان پہنچایا، ہڈی فریکچر ہو گئی ہے۔ اور کل خان صاحب نے 2 دفعہ بلایا میاں اسلم اقبال کو اور اسد عمر کو، اور ان کے ساتھ کوئی بات کی، وہ باہر چلے گئے، پھر ان کو بلایا، آؤ۔ باہر آ کر انہوں نے بیان دیا کہ خان صاحب کا یہ پیغام ہے کہ جناب میرے قتل کے پیچھے 3 لوگ ہیں، ایک رانا ثناء اللہ، ایک شہباز شریف، اور ایک میجر جنرل فیصل نصیر۔ تو جب تک ان لوگوں کو نہیں ہٹایا جاتا، ان کو فوری طور پہ ہٹایا جائے، ورنہ پھر ہم ملک گیر احتجاج کریں گے۔ آج جمعے کے بعد انہوں نے ہڑتال کی، وہ احتجاج کی کال دی ہوئی تھی، اور اس کے بعد دیکھیں پنجاب میں ان کی حکومت ہے، کے پی میں ان کی حکومت ہے، کے پی میں بھی وہ آزاد تھے، بیلگام تھے، جو بھی ان کے مظاہرین تھے، اور پنجاب میں بھی ایسے تھے۔ یعنی پنجاب میں پہلے تو کوئی اتنی بڑی تعداد میں لوگ نہیں نکلے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جیسے باسی کڑی میں ابال آتا ہے، یہ اسی طرح کا کوئی ابال ہے، اور وہ جلدی بیٹھ جائے گا۔ لیکن میں بھی یہ اس دور تک یہ معاملہ جائے، جو آج نکلے ہیں کل بھی نکلیں گے۔ اب وہ مطالبہ کیا کر رہے ہیں؟ اور بھائی ملزم گرفتار ہو گیا ہوا ہے، وہ پنجاب پولیس کی کسٹڈی میں ہے، آپ کہتے ہیں کہ جناب اس کے بیان پہ نہ جائیں، آپ جو میں کہتا ہوں ان کے خلاف مقدمہ درج کریں، ان کو پکڑیں۔ پہلا مطالبہ تو یہی ہوتا ہے نا کہ ملزم کو پکڑا جائے۔ ملزم پکڑا گیا ہوا ہے، پکڑا بھی آپ کے ابتسام جو ہیں، جو آپ کے کارکن ہیں، انہوں نے اس کو پکڑا، اس کو وزیر اعلیٰ نے 25 لاکھ روپے انعام کا بھی اعلان کیا ہے۔ اور معظم گوندل صاحب جو ہیں وہ کویت سے آئے ہوئے شہری تھے، اور انہوں نے ان کو 50 لاکھ روپے یہ کہنے جناب دے رہے ہیں، پنجاب حکومت نے کہا ہے۔ تو وہ اس میں پھر
कानून को रास्ता बनाने देना। वो पुलिस कस्टडी में है, पुलिस पूछे उसको। मुझे तो उस बंदे की बेचारे की जान का, उसकी जान की, उसकी हिफाजत के लिए भी स्पेशल इंतजामात होने चाहिए, क्योंकि इन लोगों को कोई पता नहीं। वो जो कह रहा है कि मेरे साथ कोई नहीं था, वहां से मैंने पिस्तौल खरीदा, ये मेरे अज़ाइम थे, मेरा वह टारगेट इमरान खान था। वो बार बार ये कह रहा है। कभी अब ये इन्होंने एक स्टोरी और बना दी है कि ना वो नशे का आदी है। इस सारे इशू से, इस सारे मामले से सियासी फायदा उठा रहे हैं इमरान खान साहब। बदअमनी इंतशार। अब वो मैंने जैसे लाहौर का जिक्र किया कि पहले तो लोग नहीं निकले थे, फिर इंसाफ जो लायर्स फोरम है वो निकला, हसन नियाज़ी साहब, इनके भांजे साहब जो है वकीलों को लेके आए और गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज शुरू कर दिया। यानी गवर्नर हाउस क्योंकि वफाक की अलामत है, वफाक का नुमाइंदा वहाँ बैठा हुआ है, इसलिए उन्होंने कहा जनाब हम एहतजाज करेंगे। पहले ठीक रहा, फिर उन्होंने कहा ये तो कुछ हो ही नहीं रहा, टायर मंगवाओ जी, आग लगा दें जी, वो गेट के सामने टायर जला दें। पुलिस खामोश तमाशाई बन रही, कुछ नहीं हुआ। वो गेट के ऊपर चढ़ के झंडा लहरा दिया पीटीआई का। और फिर जब वो उन्होंने सारा कुछ कर लिया, वो उसको धक्के दिए, गेट को तोड़ने की कोशिश, जलाओ गिराओ जो होता है जिस तरह का। फिर पुलिस ने सोचा होगा कि ना ये तो काम अंदर ही ना चले जाए कहीं। फिर उन्होंने वहाँ को बैरियर के रेल लगा दिए, फिर उन्होंने को पीछे हटाया। और अब ये कहा जा रहा है कि वफाक में सोचा जा रहा है कि गवर्नर हाउस की सिक्योरिटी है ये वफाकी इदारों के सुपुर्द कर दी जाए, रेंजर्स हो जाए, फौज हो जाए, कोई भी अदारा वहाँ का वफाक का जो है वो इसकी सिक्योरिटी जो है ये संभाल ले। खान साहब का जो मकसद था वो हो गया पूरा। फैजाबाद में भी लोग गए, उन पे शेलिंग शूलिंग हुई। केपी में इनके वजीर जो हैं वो अनवर ज़ेब, उनका शायद नाम है, वो क्लाशनकोफ लहरा के राना सनालो को कह रहे हैं हम आ रहे हैं। ये रियासत के खिलाफ लड़ाई हो रही है, सूबों को रियासत के खिलाफ, वफाक के खिलाफ खड़ा कर दिया इन्होंने, या खान साहब अपने मकासद के लिए पूरे मुल्क को आग लगा देना चाहते हैं, आग में धकेल देना चाहते हैं। ये सारी सूरत है। और खान साहब पहले ये कह रहे थे कि 4 बंदे हैं जिन्होंने बंद कमरे में ये प्लान किया मेरी जान लेने का। वो कहते हैं जनाब टेप करवा के वो वीडियो वो मैंने मुल्क से बाहर कहीं रखवाई हुई है, अगर मेरी जान को कुछ हुआ तो वो बाहर आ जाएगी। ये 4 बंदों को खान साहब कह रहे थे ना बार बार, पहली दफा नहीं कई दफा इन्होंने कहा कि 4 बंदे हैं, बंद कमरे में हुई है। अब खान साहब एक और स्टोरी सुना रहे हैं कि जनाब जो मुझे इंफॉर्मेशन मिलती है वो अंदर से मिलती है, फौज के अंदर, एजेंसियों के अंदर मेरे लोग हैं, वो मुझसे मोहब्बत करते हैं, मेरे चाहने वाले हैं। आज उन्होंने जो फरमाया वो मुझे इंफॉर्मेशन देते हैं कि वो क्या प्लान कर रहे हैं, और उस प्लान की बुनियाद पे फिर मैं ये बात करता हूँ। खान साहब ये कर, पहले 4 बंदे थे, अब खान साहब कह रहे हैं 4 बंदे वो अलग हैं जिनकी मैंने वीडियो बनाई हुई है, जिनके बारे में वो कहते हैं ये 3 बंदे और हैं उसके अलावा हैं, राणा सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ और मेजर जनरल फैसल नसीर। ये 3 अलग हैं, वो 4 अलग हैं। खान साहब के इस बयान से तो ये लगता है कि पहले वाले 4 जो हैं वो इस साजिश में शरीक नहीं जो वजीराबाद में हुई। यही नजर आ रहा है ना कि अगर या तो फिर 4 वो 3 ये डाल देते, 7 कर देते। अब खान साहब करें वो 4 और हैं, ये 3 और हैं। खान साहब का मसला सिर्फ एक है, इंतशार फैलाना, हुकूमत को मुश्किल में डाले रखना। जो आज इन्होंने करवाया है अपने चंद एक, वो बहुत बड़ी तादाद में लोग नहीं थे, लेकिन क्योंकि उनको रोकने वाला कोई नहीं था, पुलिस जो है वो गूंगी बन के खड़ी हुई थी, सिर्फ देख रही थी, हरकत कोई नहीं कर रही थी, रोक कहीं नहीं रही थी। वो जो दिल कर रहा था कर रहे थे। जहाँ ट्रैफिक रोकनी थी रोक दी थी उन्होंने, जहाँ आग लगानी थी लगा दी थी। तो वो पुलिस ज़ाहिर है, फिर उनको पता होता है कि ना हमारी पुलिस है, हमारी हुकूमत है, हमें किसने रोकना है, जो दिल में आता है वो करते हैं। ये बड़ा सानिया भी हो सकता था अगर वो अंदर दाखिल हो जाते गवर्नर हाउस के, और अंदर जो सिक्योरिटी थी, ज़ाहिर है उन्होंने तो गवर्नर को बचाने की कोशिश करनी थी, कोई बड़ा सानिया भी हो सकता था। लेकिन खान साहब को इससे कुछ नहीं, खान साहब ने नहीं रोका उनको जनाब आप रुक जाएं या क्या करें। फैजाबाद में भी ताकत के जरिए रोका, केपी में वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, दंदनाते फिर रहे हैं। पंजाब में तो फिर भी किसी हद तक जो पुलिस है थोड़ी बहुत चलो समझाने की हद तक या किसी और अंदाज में
روک رہی ہے. KP میں تو کوئی روک ہی نہیں بلکہ پولیس ساتھ ملی ہوئی ہے. وہ اگر کلاشنکوف لہرا کے وفاقی وزیر داخلہ کو یہ دھمکی دے رہا ہے بندہ، وزیر جو ہے ان کا، تو پھر پیچھے رہ کیا جاتا ہے؟ پھر کہتے ہیں جناب قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. اور بھائی قانون میرے لیے تو یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ مجھے کوئی سانحہ پیش آتا ہے تو میں جو میڈیکل لیگل کے لیے سرکاری اسپتال جاؤں گا. آپ اپنے پرائیویٹ اسپتال میں چلے گئے. آپ کو بھی پہلے سرکاری اسپتال میں جا کے وہ سرٹیفکیٹ لینا چاہیے تھا، بنوانا چاہیے تھا. جو بھی متعلقہ ہاسپٹل بنتا تھا وہاں جاتے، وہاں سے آپ سرٹیفکیٹ بنواتے. آپ نے پہلے علاج کروایا پھر میڈیکل سرٹیفکیٹ لیا. اب یہ نہیں مجھے پتا کہ میڈیکل سرٹیفکیٹ جو ہے اس میں ٹائم پہلے والا لکھ دیں کہ جناب شوکت خانے میں جب آئے تو فوری طور پہ ہم وہاں پہنچے، ہماری ٹیم 3 بندوں کی، اور ہم نے یہ دیکھا یہ گولی لگی ہوئی ہے، یہ لگا ہوا ہے، اور پھر ہم نے وہاں ایکس رے کروائے. جو بھی ایک طریقہ واردات ہوتا ہے وہ ڈال دی. لیکن ہوا بعد میں. اس کیس کے حوالے سے قانون کے ساتھ جو بھی کھلواڑ ہو رہا ہے، FIR کی بات میں نے کی، مقتول کے پوسٹ مارٹم کی بات کی میں نے، کنٹینر کو ہٹانے کی بات کی، شواہد اکٹھے کرنے میں تاخیر کی بات کی. یہ جتنی بھی باتیں ہیں، جو کھلواڑ ہے اس کا فائدہ خان صاحب کو ہو رہا ہے. یہ اس کیس کو کیس کی طرح نہیں لڑنا چاہ رہے ہیں، اس کیس کو کیس کی طرح منطقی انجام تک نہیں پہنچانا چاہ رہے. یہ اس کو سیاسی مقاصد کے لیے، میڈیا ٹرائل کے لیے، اور میڈیا ٹرائل شروع کر دیا انہوں نے. وہ ٹھیک ہے جو بریگیڈیئر صاحب ہیں، اور معافی چاہتا ہوں جو میجر جنرل صاحب ہیں فیصل نصیر صاحب، ان کا نام ذرا وہ خاموشی اختیار کر جاتا ہے میڈیا، وہاں وہ ان کی آواز جو ہے بند کر دیتا ہے. لیکن پتہ چل گیا ہے، سب کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کا نام لے رہے ہیں. لیکن وہ یعنی ایک ادارے کو بدنام کر رہے ہیں. جو DG ہیں ISA کے، DGC، DG کاؤنٹر انٹیلیجنس، وہ DG ISI کے بعد سب سے بڑا ہوتا ہے اس ادارے میں ہوتا ہے. اور خان صاحب کبھی ان کو ڈرٹی ہیری کہتے ہیں، کبھی کوئی نام لے دیتے ہیں، کبھی کوئی نام لے دیتے ہیں. اچھا اب خان صاحب کہہ رہے ہیں مجھے پہلے ہی پتہ چل گیا تھا کہ جناب وزیر آباد میں یا وہاں گجرانوالہ گجرات یہاں میرے ساتھ یہ سانحہ پیش، مجھے 1 دن پہلے پتہ چل گیا تھا. کبھی کہہ رہے ہیں 2 دن پہلے، یعنی ایک ہی سانس میں مختلف ٹائم بتا رہے ہیں. اور بھائی اگر آپ کو پتہ چل گیا تھا تو پھر سیکورٹی کے انتظامات کیوں نہیں کیے؟ اگر آپ کو پتا تھا کہ وزیر آباد میں یہ ہو رہا ہے آپ کے ساتھ، بقول آپ کے کہ آپ کو پتا تھا کہ وزیر آباد گجرانوالہ گجرات میں میرے ساتھ یہ ہو سکتا ہے، مجھ پہ حملہ ہوگا، تو پھر تو آپ کو سیکورٹی کے لیے بہت الرٹ ہونا چاہیے تھا. 400 پولیس والے آپ کے ارد گرد تھے، تمام چھتوں پہ سنائپر بیٹھے ہوتے. ٹوٹل 2100 پولیس اہلکار آپ کی حفاظت پہ مامور تھے. تو آپ کو پولیس والے کہہ رہے ہیں، تھریٹ الرٹ جاری کر رہے ہیں کہ جناب یہاں کوئی شیشہ لگوا لے، وہ جو بلٹ پروف ہوتا ہے، تو آپ نے وہ بھی کچھ نہیں کیا. تو پھر کیا آپ کو مصیبت کیا پڑی ہوئی تھی؟ میں نے جی پلان چینج کرا. بھائی سیکورٹی اداروں کی جو آپ پنجاب کی سیکورٹی ہے ان کے ساتھ تو آپ کی وہ انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے تھی، ان کی مشاورت شامل ہونی چاہیے تھی. جناب سیکورٹی کے لیے یہ اقدامات ہم کر رہے ہیں، یہ پولیس کرے گی. آپ نہ ان پہ اعتبار کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ کو آپ کہہ رہے ہیں جناب میں نے FIR درج کروانے کی کوشش کی، نہیں ہوئی. اگر میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، آپ FIR درج کروا کے شواہد ختم کرنا چاہ رہے ہیں، کیس برباد کرنا چاہ رہے ہیں. وہ میں پھر کہہ رہا ہوں جو بندہ گرفتار ہو گیا ہے اس کی ذرا انویسٹیگیشن ہونے دیں، قانون کو راستہ بنانے دیں. پولیس والے دیکھ لیں گے جناب اس کے ساتھ کون تھا، کون اس کے سازش کے پیچھے تھا، کون لوگ تھے جنہوں نے اس کو بھیجا تھا، یا واقعتاً یہ ایسا ہی ہوا ہے جیسے یہ خود کہہ رہا ہے. اچھا ایک خان صاحب اور بڑا کریڈٹ لے رہے ہیں. جب جوید لطیف نے پریس کانفرنس کی تھی نا، جو ان کے مذہبی عقائد کے حوالے سے انہوں نے بہت ساری چیزیں جو تھیں وہ بیان کی تھیں، اور یہ جو جنہوں نے ملزم جو ہے یہ بھی یہ کہہ رہا ہے جناب یہ جو ہے گمراہ کر رہا تھا قوم کو، کبھی کچھ بن جاتا تھا کبھی کچھ بن جاتا تھا، اور یہ کہتا ہے کہ جناب نبی بننے کی کوشش کر، اس طرح کی بات انہوں نے کی ہے. تو جوید لطیف صاحب نے بھی اس طرح کہنے کے عقائد، مذہبی عقائد پہ سوالات اٹھائے تھے. تو اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ چاہتے ہیں کہ مجھے قتل کر دیا جائے، اور یہ کہہ دیں کوئی مذہبی جنونی تھا جس نے یہ واردات ڈالی ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں میری انفارمیشن تھی یہ. بھائی ٹھیک ہے انفارمیشن ہوگی آپ کی، لیکن یہ کامن سینس کی بات بھی ہے. کامن سینس کی بنیاد پہ بھی یہ بات کی جا سکتی ہے کہ جناب جو جوید لطیف نے پریس کانفرنس کی ہے اس کی بنیاد پہ کسی کا مذہبی جو ہے
जज्बा वो जोश मार सकता है और वो किसी भी इंतहा तक पहुंच सकता है। ये सारी सूरत-ए-हाल है सर इसमें। खान साहब को फ़ायदा ही हुआ है इसमें, और इनका लॉन्ग मार्च जो है, वो जो मैंने पहले कहा था कि वो कोई 2000, 2500, 3000 बंदों के साथ ये निकलते थे, फिर एक जलसी सी होती थी और वहाँ से ये दीवार के साथ एक तरह खुद ही बंद गली में आगे हुए थे। तो इसका फ़ायदा खान साहब को एक तो ये हुआ कि जनाब पहले वो था कि जनाब सिर्फ ज़ख्म हुआ है, अब ये कह रहे हैं कि जनाब हड्डी क्रैक हो गई है, और उसके लिए ज़ाहिर है फिर हफ्ता 10-15 दिन लग जाएंगे। ज़ाहिर है लॉन्ग मार्च जो है वो रुक गया है इस वजह से, क्योंकि खान साहब दस्तयाब नहीं, हॉस्पिटल में हैं जनाब, डॉक्टर इजाज़त नहीं दे रहे। लेकिन उन्होंने धमकी दी है कि जो ही मैं तंदुरुस्त हो जाऊंगा तो मैं वहीं से शुरू करूंगा लॉन्ग मार्च, यानी दोबारा उधर। और ये इतने दिन जो है ये जो एहतजाज वगैरह है, जलाओ घेराव वगैरह, ये होता रहेगा। खान साहब मुसलसल तजाद बयानी से काम ले रहे हैं, ट्रायल करना चाह रहे हैं मीडिया पे बैठ के इन 3 लोगों का, हुकूमत का। बल्कि हुकूमत तो ये, कायरा साहब तो ये भी तजवीज़ दे रहे थे कि जनाब जाके एक सरकारी वफद जाना चाहिए जो जाके इनकी इयादत करे। कोई हमारी मुखालफत है, दुश्मनी नहीं है, लेकिन खान मुखालफत नहीं कह रहा, खान सीधी दुश्मनी कह रहा है। वो कह रहे जनाब इनके होते हुए कैसे वो जो है गैर जानबदाराना और शफाफ इंक्वायरी हो सकती है जब तक ये 3 लोग बैठे हो। भाई साहिवाल वाला जब वाकया हुआ था, सानिया पेश है, उस वक्त तो आपने डीपीओ को भी नहीं उठाया था, आपके वज़ीर-ए-आला भी नहीं हटे थे। उस वक्त तो इंक्वायरी, उस वक्त आप मुल्क से बाहर थे, आपने कहा था आके मैं इंसाफ दूंगा, और इंसाफ क्या दिया था, उनके साथ तज़कियत भी सही तरीके से नहीं की थी आपने। खान साहब इतना ना करो, तुसी कह रहे हो कानून सारे नहीं बराबर, अपने वास्ते तुसी शौकत खाना जाते हो, बाकी कहते सरकारी हस्पताल जाके धक्के खाओ मेडिको लीगल वास्ते। ये सारी सूरत-ए-हाल है, खान साहब फ़ायदा उठा रहे हैं इससे। और अगर ये बंदा जो है, जो गिरफ्तार है, नवीद जिसका नाम है, वो कल को ऐसा बयान भी दे सकता है, कोई उल्ट बयान भी हो सकता है। खान साहब सोचें ज़रा, पंजाब पुलिस, पंजाब हुकूमत आपके कंट्रोल में है, तो एतबार करें उन पे, परवेज़ इलाही पे एतबार कर लें, अपने वज़ीर दाखिला पे एतबार कर लें। अब सूरत-ए-हाल तो ये है कि वज़ीर-ए-आला ने पूरा थाना वो मुअत्तल कर दिया कि जनाब ये बयान जो है इसका, ये रिकॉर्ड वीडियो क्यों बनाई गई और फिर लीक क्यों की गई। वो मुअत्तल होने के बावजूद एक और वीडियो आ गई उसकी, जिसमें वो नबूवत वाली बात कर रहा है कि जनाब ये नबी बन के पेश, अपने आप को नबी के तौर पे पेश कर रहा है इमरान खान, मुझे ये गुस्सा है। तो फिर वो तो आप लोगों की कस्टडी में है वो, तो उससे तो कोई और बयान भी दिलवाया जा सकता है। वो मेरा ख्याल है कि अच्छा हो गया कि वो सामने आ गया उसका वीडियो, कि उसने कह दिया कि ना वो मैं हूँ, मेरे पीछे कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ और मैंने इस मकसद के लिए इमरान खान को टारगेट किया हुआ था। वरना ये किसी और को भी फंसा सकते थे, उसके मुंह में डाल देते जनाब मुझे तो राना सनाउल्लाह ने इतने पैसे दिए, फलां ने इतने पैसे दिए, मुझे तो फैसल नसीर ने ये कहा कि मैं आपको ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। खान साहब लोग जो हैं, ठीक है आपका जो प्रोपेगेंडा मशीनरी है वो बड़ी तेज़ है, लेकिन लोग इतने भी अहमक नहीं हैं कि आपकी हर बात पे यकीन कर लें। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।